साबिन मोहतरम, जैसा कि सूरह अल हज्र की आयत नंबर 29 में इरशाद बारी ताला है कि फ़ाइज़ा सवैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन। जब अल्लाह ताला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म को बना रहा था और फरमाया कि जब इसको बना लूँ और फिर इसमें अपनी रूह फूंकूँ तो तुम सब इसको सजदा करना। तो सब ने सजदा किया, लेकिन इब्लीस ने इनकार कर दिया और कहा कि मैं इससे बेहतर हूँ क्योंकि ये मिट्टी से बना है और मैं आग से बना हूँ। और फिर पूरा एक डायलॉग होता है और कुरान पाक में इसका पूरा एक मुकम्मल वजाहत मौजूद है, लेकिन हम उस मौजू की तरफ नहीं जाना चाहते। हम अपने मौजू पर ही रहना चाहते हैं। फिर अल्लाह की बारगाह में इसे धुतकार दिया गया। तो शैतान ने कहा कि मैं इंसान की वजह से खुदा की बारगाह से धुतकारा गया हूँ, लिहाजा मैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक इंसान को भी रब की बारगाह से रुसवा करके ना निकाल दूँ। तो अब दुश्मनी की वजह तो मालूम हो गई, अब इसका टारगेट क्या है? तो इब्लीस का टारगेट है कि इंसान को रब से दूर करके रहूंगा, जैसा कि कुरान पाक में सूरह साद की आयत नंबर 82 में है, काला फबि इज्जत का ला उग़वियन्नहुम अजमाइन, के उसने कहा कि सो तेरी इज्जत की कसम मैं इन सब को जरूर गुमराह करता रहूंगा। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। सॉरी कि ये कॉल नहीं आ सकेगी, इसमें प्रॉब्लम था। सूरह अराफ की आयत नंबर 16 में इरशाद बारी ताला है कि काला फबिमा अग़वैतनी ला अक़उदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम। उस इब्लीस ने कहा, बस इस वजह से कि तूने मुझे गुमराह किया है, मुझे कसम है कि मैं भी इन अफराद यानी बनी आदम को गुमराह करने के लिए तेरी सीधी राह पर ज़रूर बैठूंगा ताकि इन्हें राह हक से हटा दूं। तो इब्लीस का टारगेट ये है कि इंसान को सिरात मुस्तकीम से हटा देना। दुश्मनी की सबब वजह का पता चला कि दुश्मनी की वजह इब्लीस के मकामात में कमी और उसका टारगेट जो है इंसान, वो इस तरह से है कि वो इंसान को रब से दूर करना चाहता है, इस तरह कि जिस तरह वो रब की बारगाह में धुतकारा गया है, निकाल दिया गया है। अब उसकी ख्वाहिश भी यही है कि इंसान भी इसी तरह रब की बारगाह से दूर कर दिया जाए, धुतकार दिया जाए और मेरे साथ ये भी जहन्नम में जाए। अब मैंने बात की थी कि जब दुश्मन का पता चल जाए, उसके टारगेट का पता चल जाए कि वो टारगेट क्या अचीव करना चाहता है, अब जंग लड़ने के लिए ज़रूरी होता है कि देखा जाए कि दुश्मन वार किस तरह से करता है, यानी उसके पास हथियार कौन सा है, ताकि दुश्मन के मुकाबले में जाने से पहले उसके हथियार के मुताबिक खुद भी हथियार तैयार करके उसके हमलों से बचा जाए, क्योंकि हमला जितनी शिद्दत का होगा दिफा भी उसी शिद्दत से करना पड़ेगा। तो ये जानना पड़ेगा कि वो कौन सा हथियार है जिसे वो इस्तेमाल करते हुए इंसान पर हमला आवर होता है। तो कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, सुम्मा ला आतियन्नहुम मिन बैन ऐदिहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला ताजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। फिर मैं यकीनन इनके आगे से और इनके पीछे से और इनके दाएं से और इनके बाएं से इनके पास आऊंगा और नतीजतन तो इनमें से अक्सर लोगों को शुक्रगुजार ना पाएगा। तो सामने मोहतरम, जिन पर शैतान हमला कर देता है, उन लोगों को जिनको ये डस लेता है, तो उन डसे हुए लोगों की निशानी क्या होती है कि जिन पर शैतान का हमला हो चुका है, तो कुरान पाक बतला रहा है कि उनकी निशानी ये है कि वो अल्लाह के शुक्रगुजार नहीं होंगे। अब आप देख लें कि कोई अपनी जिंदगी में अगर अल्लाह का शुक्र नहीं कर रहा, बल्कि जुबान पर कुछ शिकवे या शिकायतें मौजूद हैं कि मेरे पास कुछ नहीं है, मैं तो भूख से मर गया, मेरा तो बुरा हाल है, लोगों के पास ये है वो है, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, पहनने के लिए नहीं है, या मेरे पास ज़िंदगी की आसाइशें नहीं है, तो कुरान की रूह से समझ लें कि ये वो शख्स है जिस पर शैतान का हमला हो चुका, जिसको शैतान ने डस लिया। और कुरान उसकी निशानी ये बतला रहा है कि जो शैतान के वार से डसे जाएं तो उनकी पहली निशानी ये है कि वो
اللہ کا شکر نہیں ادا کرتے، ناشکری کرتے ہیں۔ تو سامعین محترم، یہ ایک آئینہ ہے جسے سامنے رکھ کر میں اور آپ ہم سب اپنے اپنے گریبان کے اندر جھانک کر اپنی ذات کا معائنہ کریں کہ کیا ہم پورا دن میں کتنی دفعہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ کیا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اے مالک تیرے لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے آنکھیں عطا کی، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے ہاتھ دیے، پاؤں دیے اور مجھے ہر قسم کے عیب سے پاک کیا۔ کیا یہ شکر ادا کرتے ہیں، یا زبان پر یا دل میں یہ شکایتیں اور شکوے ہوتے ہیں کہ میں غربت کا مارا ہوں، میرا تو گزارا نہیں ہوتا، میں تو بہت تنگ دست ہوں، میرا تو بہت برا حال ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ اپنی اپنی ذات کا محاسبہ اور معائنہ کیجئے اور دیکھیے کہ کہیں ہم پر حملہ تو نہیں ہو چکا شیطان کا۔ اور اس کا حملہ کس طرح سے ہوتا ہے؟ یہ تو تھا اس کا ہتھیار کہ وہ آگے سے، دائیں سے، بائیں سے حملہ کرتا ہے، اور جن پر یہ حملہ کر دے تو وہ ان لوگوں کی نشانی یہ کہ وہ شکر گزار نہیں ہوتے۔ اور قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے لا ازینن لہم فی الارض ولا اغوینہم اجمعین، میں بھی یقیناً ان کے لیے زمین میں گناہوں اور نافرمانیوں کو خوب آراستہ اور خوشنما بنا دوں گا اور ان سب کو ضرور گمراہ کر کے رہوں گا۔ تو اس کا دوسرا حملہ کیا ہوتا ہے کہ وہ زمین کو یا دنیا کی چیزوں کو خوبصورت بنا کر ان کے سامنے پیش کرتا ہے، یا گناہوں کے عمل کو خوبصورت بنا کر ان کی چاہت اور لذت ان کے دلوں میں پیدا کر دیتا ہے، اور اس کے ذریعے وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ اس کو آگے بڑھائیں گے اپنے اس موضوع پر، اور بات کر رہے تھے کہ ابلیس ہمارا دشمن کیوں ہے، اور ہمیں اس کی دشمنی کا سبب بھی پتہ چل گیا، اور پھر ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ وہ ہمارے اوپر حملہ آور کیسے ہوتا ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس کا جو ٹارگٹ ہے جسے وہ اچیو کرنا چاہتا ہے، کہ وہ اس کا ٹارگٹ ہے کہ انسان کو رب سے دور کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو مرتبے اور مقام دیے ہیں، اور جس مقام پر وہ انسان کو دیکھنا چاہتا ہے، اب شیطان کی، ابلیس کی یہ کوشش ہے کہ جس طرح میں رب کی بارگاہ سے نکالا گیا ہوں، اسی طرح انسان بھی رب کی بارگاہ سے نکالا جائے۔ اور اس کے طریقہ واردات یہ ہے کہ وہ بار بار حملہ کرتا ہے، کبھی آگے سے، کبھی پیچھے سے، کبھی دائیں سے اور کبھی بائیں سے، اور جن لوگوں کو یہ حملہ کر لیتا ہے تو ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ لوگ شکر گزار نہیں رہتے۔ اور اس کا دوسرا حملہ یہ ہے کہ یہ دنیا کو خوبصورت بنا کر اور گناہوں کے کاموں کو خوب آراستہ اور پیراستہ کر کے خوشنما بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے، تاکہ وہ ان کے ذریعے ان کو گمراہ کر سکے۔ اور اس کا تیسرا حملہ یہ ہے کہ الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، کہ شیطان تمہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روکنے کے لیے تنگ دستی کا خوف دلاتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے۔ جب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی باری آتی ہے اور دیکھا جاتا ہے تو دل میں تنگ دستی کا خوف پیدا ہو جاتا ہے کہ تمہارے پاس تو پہلے ہی کچھ نہیں ہے، اگر یہ پیسے بھی دے دیے تو تمہارے پاس پیچھے کیا بچے گا۔ اگر یہ خیال بھی دل میں آ رہا ہے تو یہ بھی شیطان کا ایک حملہ ہے جو تنگ دستی سے ڈرا کر انسان کو مختلف قسم کے ہیلے بہانے کرنے پر کہتا ہے، اور پھر اسی تنگ دستی کے خوف سے انسان کو مال جمع کرنے پر اکساتا ہے، اور انسان باوجود اتنا کچھ ہونے کے وہ پریشان ہوتا ہے کہ میرا کل کیسے گزرے گا، اور میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں، میرا یہ مہینہ کیسے گزرے گا، میرا یہ سال کیسے گزرے گا، یا میں اگر مر جاتا ہوں تو میرے بال بچوں کا کیا ہوگا۔ اور اس کے لیے وہ انشورنس اور اس قسم کے اور بہت سارے طریقہ کار کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے، اور جس میں وہ مزید اللہ کے اوپر اس کا یقین اور بھروسہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور وہ اپنے دست بازو پر، اپنے وسائل پر بھروسہ اور یقین کرتا ہے، اور اللہ کی ذات سے اس کا یقین اور بھروسہ ختم ہو جاتا ہے، اٹھ جاتا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے وعدہ فرمایا ہے کہ زمین پر کوئی بھی جاندار ایسا نہیں جس کے رزق ہمارے ذمہ نہ ہو۔ تو شیطان انسان کو ہمیشہ تنگ دستی کا خوف دلاتا ہے، اور پھر اس مال کو جمع کرنے کے لیے اسے بے حیائی کے راستوں پر لا کھڑا کرتا ہے کہ وہی شخص
وہ کہتا ہے کہ مجھے اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنا ہے، تو پھر وہ دوسرے غلط ذرائع مال اکٹھا کرنے کے لیے اختیار کر لیتا ہے، رشوت لیتا ہے یا چور بازاری کا کام کرتا ہے، جو بھی غلط ذرائع ہیں وہ اس تنگ دستی کے در سے اپنا لیتا ہے۔